جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام، جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام، خدا کی زمین پر خدا کا نظام، خدا کی زمین پر خدا کا نظام، جمعیت کی آن جمعیت کی شان، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، کون بچائے گا پاکستان، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، کون بچائے گا پاکستان، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، تیرے شان جان میری جان، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، پاکستان کا حکمران، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، ہے سالار جمعیت پیروکار جمعیت، وفادار جمعیت طلبگار جمعیت، ہے سالار جمعیت پیروکار جمعیت، وفادار جمعیت طلبگار جمعیت، تیرے آن میری تیرے آن میری آن، ہو نچاور ان پر جان، بچائے گا پاکستان، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، تیری شان میری شان، تیری جان میری جان، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، کون بچائے گا پاکستان، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، پاکستان کا حکمران، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، جس کی فکر ہے افضل، جو ہے خدمت میں اول، سیاست میں بے بدل ان کا فیصلہ اٹل، جس کی فکر ہے افضل، جو ہے خدمت میں اول، سیاست میں بے بدل ان کا فیصلہ اٹل، تن من دھن ان پر، تن من دھن ان پر قربان، وہ ہے عزم عالی شان، مولانا فضل الرحمان، مولانا فضل الرحمان، کون بچائے گا پاکستان، مولانا